अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर अस्मा महमूद हूँ हीलिंग हिजामा क्लिनिक से। हम इस वीडियो के पार्ट 1 में डिस्कस कर चुके हैं कि शुगर यानी कि चीनी और वो चीज़ें जो कि हम जब खाते हैं वो जिस्म के अंदर जाके चीनी में चेंज हो जाती हैं, उनके क्या नुकसानात हैं और उनसे सेहत के ऊपर क्या अवामिल मुरतब होते हैं। और ये है कि चीनी जो है उससे दिमागी सेहत जो होता है या मेंटल हेल्थ जो होता है उसके ऊपर क्या असरात मुरतब होते हैं और क्या साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स जो होते हैं वो शुगर कंजम्पशन जो है वो उससे एसोसिएटेड हैं। तो अब हम इस बात को आगे बढ़ाएंगे और हम देखेंगे कि शुगर जो है वो किस तरह इंसान को जल्दी बूढ़ा करने के अंदर जो है वो किरदार अदा करती है। इसके अंदर सबसे पहली ये बात है कि जो लोग चीनी खाते हैं या चीनी कंज्यूम करते हैं या वो चीज़ें खाते हैं जैसे कि गंदम या जो दूसरी ग्रेन्स हैं जो कि जिस्म के अंदर जाके चीनी में कन्वर्ट हो जाती हैं, उनकी जो फेस होता है या चेहरा होता है उससे ही पता चल जाता है कि वो एक ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के अंदर हैं। बेसिकली जो उनका फोरहेड यानी कि माथा होता है वहाँ पे झुर्रियाँ जो होती हैं वो पड़नी शुरू हो जाती हैं जल्दी। जो उनकी स्किन है वो थिन यानी कि पतली हो जाती है। इसी तरह जो उनकी स्किन की टोन या कलर होता है वो वाइट या ग्रे सा होता है। और इसके अलावा उनको एक्नी जो है वो बहुत ज़्यादा वो निकलती है। और इसके अलावा जो आंखें होती हैं उसके नीचे जो होते हैं वो हल्के होते हैं, वो पाए जाते हैं। तो बेसिकली इसको शुगर फेस कहा जाता है। ये इसलिए क्योंकि चीनी जो है वो या शुगर जो है उसको कंज्यूम करने से जिस्म के अंदर जो है वो ऑक्सीडेंट्स जो होते हैं वो बनते हैं जो कि इंसान को जल्दी बूढ़ा कर देते हैं, जो कि उसकी जिल्द के ऊपर आया होता है। ये आपके सामने दो खवातीन हैं, दोनों की उम्र जो है वो 51 बरस है यानी कि 51 ईयर्स की हैं दोनों। एक जो है जो गिलियन मैकीथ हैं, ये बेसिकली कार्बोहाइड्रेट रिच डाइट लेती हैं, वेजिटेबल्स और फ्रूट्स जो हैं वो ज़्यादा लेती हैं। और ये आपके सामने साथ ही 51 ईयर्स की निगेला लॉसन है। और आप इन दोनों की चेहरों से इनकी उम्रों का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन जो है इनसे ज़्यादा उम्र का लगता है। बेसिकली जब आप चीनी खाते हैं तो एक प्रोसेस होती है ग्लाइकेशन। ग्लाइकेशन जो होती है उससे बेसिकली ग्लूकोज जो होती है वो अटैच होती है। और एक चीज़ होती है AGEs एडवांस्ड ग्लाइकेशन एंड प्रोडक्ट्स, ये प्रोड्यूस होते हैं। और ये जो होते हैं ये बेसिकली बहुत सारे ऑक्सीडेंट्स जो होते हैं वो प्रोड्यूस करते हैं और मॉलिक्यूलर डिसफंक्शन करते हैं और जो है वो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस जो है वो पैदा करते हैं, जिसकी वजह से इंसान जो है वो उम्र से पहले ही जो है वो बूढ़ा लगने लग जाता है। उम्र से पहले बूढ़ा लगने के अलावा और स्किन की चेंजेस के अलावा एक बहुत बड़ा नुकसान जो चीनी खाने वालों को देखना पड़ता है वो है कैंसर का। चीनी खाने से कैंसर की जो बेशुमार अवामिल होते हैं वो एक्टिवेट हो जाते हैं। जैसे कि सबसे पहले माइटोसिस। माइटोसिस एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए एक सेल से दो सेल, दो से चार और चार से आठ इस तरह करके सेल्स की बढ़ोतरी होती है, जो कि ट्यूमर जो होता है उसकी बेसिस होती है। इसी तरह DNA जो होता है जो कि हर सेल की बेसिस होती है वो डैमेज हो जाता है ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की वजह से। नंबर 3 इन्फ्लेमेशन होती है और जिसकी वजह से कैंसर प्रमोट होता है। इसी तरह जो कैंसर सेल्स होते हैं उनके अंदर ग्लूटाथायोन जो होता है वो प्रोड्यूस होता है, जो कि इन कैंसर सेल्स को कीमोथेरेपी के जो इफेक्ट्स होते हैं उनसे बचा लेता है। यानी कि अब कीमोथेरेपी नहीं एक्ट करती कैंसर सेल्स के ऊपर, उन लोगों के कैंसर सेल्स के ऊपर जो कि शुगर जो है वो खाते हैं या चीनी जो है वो खाते हैं। इसी तरह जो है ये सेल माइग्रेशन माइटोसिस जो है उसको प्रमोट करती है चीनी। और नंबर 6 एंजियोजेनेसिस यानी कि खून की रगें बनाना जो है उसको भी चीनी जो है वो प्रमोट करती है। इसी तरह इम्यून सिस्टम यानी जो कुव्वते मुदाफ़त है उसको दबा देती है और जिसकी वजह से कैंसर सेल्स जो होते हैं वो बढ़ते चले जाते हैं। इसी तरह एपोप्टोसिस जो होती है उनको जो उससे बचा लेती है कैंसर सेल्स को। और नंबर 9 जो है ईस्ट्रोजन जो है हार्मोन है एक, उसको जो है उसका लेवल इंक्रीज कर देते हैं, जिसकी वजह के एक बड़ी वजह है ओवेरियन कैंसर की और एंडोमेट्रियल कैंसर की और दीगर कैंसर्स की। ये आपके सामने एक रिसर्च है जिसके अंदर शुगर और जो चीनी से जो बने हुए जो खाने हैं वो खाने वाले जो अफराद हैं उनका जो पैंक्रियाटिक कैंसर का रिस्क है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। और
اس کے اندر بیسیکلی وہ افراد جو ہیں ان کو بھی شامل کیا گیا ریسرچ کے اندر جو کہ فروٹس جو ہوتے ہیں ان کو کھاتے ہیں، کیونکہ فروٹس بھی جو ہے وہ ہماری چینی کا ایک بہت بڑا جو ہے وہ سورس ہے۔ اسی طرح یہ ایک اور ریسرچ ہے کہ جو شوگرز ہیں وہ جو کینسر ہیں اس کے رسک کو انکریز کر دیتے ہیں، خاص طور پہ اسوفیجیل ایڈینو کارسینوما، یہ بیسیکلی خوراک کی نالی کا کینسر ہے، اس کے رسک کو یہ انکریز کر دیتے ہیں۔ اسی طرح اسی ریسرچ پیپر میں بتایا گیا کہ باقی کون کون سے کینسر جو ہیں وہ شوگر یعنی کہ چینی کھانے کی وجہ سے ان کا جو انسیڈنس ہوتا ہے وہ انکریز ہو جاتا ہے۔ اسی طرح بریسٹ کینسر ہے، بریسٹ کینسر کا بھی انسیڈنس جو ہے وہ شوگر کنزمپشن جو ہے اس کے ساتھ اس کی بہت بڑی کوریلیشن ہے۔ اور اس طرح مختلف قسم کے کینسر ہیں جو کہ شوگر یعنی کہ چینی یا چینی جو وہ کھانے جو جسم میں جا کے چینی بن جاتے ہیں ان کو کھانے کی وجہ سے ان بیماریوں کی شرح میں یا ان کینسرز کی شرح میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے انفلیمیشن۔ انفلیمیشن بیسیکلی جدید دور کی بیماری ہے اور یہ بیسیکلی تقریباً ہر بیماری کی جو بیسز ہوتی ہے وہ انفلیمیشن یا سوزش ہوتی ہے۔ الزائمرز ڈیزیز ہے جس کے اندر انسان بھول جاتا ہے بہت زیادہ، اور اس کے علاوہ پلمونری ڈیزیزز ہیں، لنگ کی ڈیزیزز ہیں، اسی طرح آرتھرائٹس ہے، اسی طرح بہت ساری آٹو امیون ڈیزیزز ہیں، ملٹیپل سکلیروسس ہے، SLE ہے، اس کے علاوہ جو نیورولوجیکل ڈیزیزز بہت ساری جو دماغ کی ہیں، انفلیمیٹری ڈیزیزز وہ ساری بھی جو ہیں وہ شوگر کے ساتھ جو ہوتا ہے ان کا انسیڈنس زیادہ ہو جاتا ہے۔ ڈائبٹیز جو ہے وہ بھی بیسیکلی ایک انفلیمیٹری ڈیزیز ہے۔ کینسر ابھی ہم نے دیکھا تھا کہ اس کے اندر بھی انفلیمیشن ہوتی ہے۔ اسی طرح جو وہ کہا جاتا ہے کہ کولیسٹرول جم جاتا ہے اور ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، تو ایسا نہیں ہے، بلکہ انفلیمیشن ہوتی ہے خون کی نالیوں میں جس کی وجہ سے ہارٹ اٹیک جو ہے وہ ہوتا ہے بیسیکلی۔ اور یہ انفلیمیشن جو ہے اس کو پروموٹ کرنے کے لیے شوگر جو ہے یہ بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے۔ جیسا کہ آپ کے سامنے برٹش جرنل آف نیوٹریشن جو ہے اس کے اندر انہوں نے یہ ریسرچ کی اور اس سے ان کو پتا چلا کہ لو گریڈ انفلیمیشن جو ہوتی ہے وہ بیسیکلی ڈائٹ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے، کہ ڈائٹ کی وجہ سے ڈائٹ کے اندر اگر شوگر ہوتی ہے یا ویسٹرن ڈائٹ جو ہوتی ہے یعنی کہ وہ ڈائٹ جس کے اندر میدا اس ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹس اتنی مقدار میں لیے جاتے ہیں کہ وہ جسم کے اندر جا کے چینی جو ہے وہ بنا دیتے ہیں، تو بیسیکلی جو لوگ یہ ڈائٹ کھاتے ہیں چینی والی شوگر والی تو ان کے اندر آٹو امیون ڈیزیزز اور انفلیمیٹری ڈیزیزز کی جو شرح ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ تو بیسیکلی ڈائٹری شوگر جو ہے یعنی کہ جو چینی ہوتے ہیں یہ بیسیکلی انفلیمیشن کرتی ہیں، نہ کہ لپڈز، یعنی کہ یہ سمجھا جاتا تھا کہ فیٹس جو ہوتے ہیں ان سے انفلیمیشن ہوتی ہے، یہ سراسر غلط ہے۔ اس کے اوپر بہت ساری ریسرچ ہو چکی ہے۔ سیچوریٹڈ فیٹس جو ہوتے ہیں وہ انفلیمیشن کے اندر پارٹس نہیں پلے کرتے، خاص طور پہ جو اومیگا 3 فیٹی ایسڈز ہوتے ہیں وہ اینٹی انفلیمیٹری ہوتے ہیں، انفلیمیشن کو کم کرتے ہیں، جبکہ ڈائٹری شوگر جو ہوتی ہیں جو چینی ہم کھاتے ہیں وہ انفلیمیشن کو زیادہ کرتی ہے۔ بیسیکلی ہم جو چینی کھا رہے ہیں جیسا کہ ہم نے اپنی انسولین ریزسٹنس والی ویڈیو میں بھی دیکھا تھا کہ 1 چمچہ چینی جو ہوتی ہے وہ ریکوائرڈ ہوتی ہے انسانی جسم کے لیے، اور ہم جو ہے تقریباً 30 چمچ چینی اس وقت جو ہے وہ کھا رہے ہیں۔ اور ہمارا جو سورس ہے شوگر کا وہ بیسیکلی موسٹلی جو آپ کا تقریباً 35% حصہ ہے وہ سوڈا یا انرجی ڈرنکس، یہ جو پیپسی کوک وغیرہ ہے ان سے آتا ہے۔ اس کے علاوہ جو 10% حصہ ہے یہ گرین ویسٹ ہے، جو کہ پاکستان میں اس کی شرح اس سے بھی زیادہ ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر ہر کھانے کے ساتھ جو ہے وہ نان ہے یا پوری ہے یا بریڈ یا بسکٹ جو ہے یہ کھائے جاتے ہیں، اور یہ سب کے سب جو ہے یہ گندم یا میدے سے بنے ہوتے ہیں، جو کہ جسم میں جا کے جیسے ہی جو سلائیوا ہے یا لعاب ہے اس میں ایک انزائم ہوتا ہے امائلیز، وہ اس کو لگتا ہے تو یہ آپ کی گرینز جو ہوتی ہیں یہ ساری کی ساری چینی میں کنورٹ ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح فروٹ ڈرنکس جو ہیں 10% حصہ جو ہے وہ فروٹ ڈرنک سے ہماری چینی کا آتا ہے۔ ڈیری جو دودھ ہے 6% حصہ دودھ سے آتا ہے۔ اس کے علاوہ کینڈی ہے، یہ جو صبح ناشتے میں سیریل لوگ لیتے ہیں، یا ہنی ہے، بیسیکلی یہ 2-3% حصہ جو ہے چینی کا ہمارا یہاں سے آتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو سوڈا جو ہے یعنی کہ ایک پیپسی کی کین کے اندر تقریباً 9 چمچ چینی جو ہے وہ آپ ایک کین پینے کے ساتھ ساتھ یعنی کہ آپ لے لیتے ہیں۔ اسی طرح سیریل ہے، دلیا جو لوگ صبح ناشتے میں لیتے ہیں اس میں ایک باؤل میں تقریباً 3 چمچ چینی ہوتی ہے۔ تو اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری چینی کا سورس میجر جو ہے وہ چینی کے علاوہ گرینز۔
اس کے علاوہ مفنز ہیں، کیکس ہیں، آئس ٹیز ہیں، یہ بیوریجز یا ڈرنکس جو ہم پیتے ہیں یہ ہماری چینی کا ہڈن، ہمیں چینی نظر نہیں آتی لیکن اصل میں ہم کیچپ کی شکل میں، یہ جو ڈرنکس ہیں ان کی شکل میں ہم بیسیکلی چینی ہی کھا رہے ہوتے ہیں. اور اسی طرح ایک ایوریج انسان جو ہے آج کل کے زمانے میں 30 چمچ جو چینی ہے وہ استعمال کر رہے ہیں. تو یہ ہم نے دیکھا کہ چینی جو ہے یا شوگر جو ہے یا وہ کھانے جو کہ جسم کے اندر جا کے چینی میں کنورٹ ہو جاتے ہیں، مثال کے طور پہ گندم یا میدا یا دوسری گرینز جو ہوتی ہیں، تو ان کے کیا مضر اثرات جو ہوتے ہیں انسانی صحت کے اوپر مرتب ہوتے ہیں، اس کے بارے میں یا کیٹوجینک ڈائٹ کے بارے میں یا لو کارب ڈائٹ کے بارے میں سوال پوچھنے کے لیے یا پرسنلائزڈ ڈائٹ چارٹ بنوانے کے لیے دیے گئے نمبر پر کال کیجئے، اور ہمارا فیس بک پیج ہیلنگ ہجامہ کلینک جو ہے اس کو انشاءاللہ وزٹ کیجئے اور لائک کیجئے اور ہمیں اپنی خیالات سے آگاہ کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.